سب سے پہلے آپ تمام والا کے چاہنے والے کو خصوصاً امام زمانہ کو اس جشن کی بہت بہت مبارکباد. دعا ہے پروردگار سے اس ذکر کے صدقے میں آپ کی بانیان محفل کی جو حاجت مالک اس ذکر کے صدقے میں قبول فرمائے. جو غلط جہاں بیمار ہیں خصوصاً میری والدہ کے لیے دعا کریں مالک اس ذکر کے صدقے میں بھی شفا دے. شکر گزار ہوں بھائی یاسن کا, عفی بھائی کا, علی بھائی کا اور جتنے احباب ہیں جنہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا. مالک ان سب کی توفیقات میں خصوصاً ندیم عباس صاحب کی توفیقات میں مالک اضافہ فرمائے اور یہ پیار یہ محبت ہمیشہ قائم رہے. تو جو مجھ سے پہلے پڑھ گئے جو میرے بعد پڑھیں گے مالک ہم سب کی نوکری کے بارگاہ میں قبول فرمائے. اگر آپ سب آمادہ ہیں تو ایک بیدار سلاد محمد والے محمد کے بارے میں چار منٹ سے نظر کرتا ہوں. حسن امام کمال گھر ہے سبھی جیسے لگتے ہیں وہی مقام علی مقام حسن تو پھر میں کیوں نہ جس کے صدقے خدا کو خدا ہی جھکے جس کے صدقے خدا کو خدا ہی جھکے جس کے صدقے خدا کو خدا ہی جھکے یا علی تیرے سجدے کی کیا بات ہے جس کے صدقے خدا جس کے صدقے خدا کو خدا ہی جھکے یا علی تیرے سجدے کی کیا بات ہے. اب اس طرح میں دوہرا رہا ہوں میرے ساتھ جس کے صدقے خدا کو خدا ہی جھکے یاری تیرے سجدے کی کیا بات ہے جس پہ نازل ہوئے ہیں حسین و حسن فاطمہ کی مسلمی کو کیا بات ہے
ناز سے جیسے سجدے کا مالک ہی شب خود ذرا
خدا نے کیے انبیاء، تو خون تو خون تو خون ہے، قد عیب ہی مصطفیٰ کے پسیر، سلام پڑھو مدد محمد دلال۔